नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ पीर रियाजुल हसन हाशमी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं आपकी खिदमत में एक इंतहाई अहम, मालूमाती और दिलचस्प ख्वाब की ताबीर लिए हाज़िर हुआ हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपकी खिदमत में लब कुशाई करना चाहता हूँ वो है ख्वाब के अंदर औरत का सीना देखना। अगर कोई फीमेल का चेस्ट ख्वाब में देखता है तो इसकी ताबीर क्या होगी। अगर आप ये मुकम्मल तौर पर आगाही हासिल करना चाहते हैं तो फिर हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस ख्वाब की मुकम्मल ताबीर आपको इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ सुनने को मिलेगी। और अगर आप अपने किसी ख्वाब की ताबीर हमसे पूछना चाहते हैं या कोई शरई मसला पूछना चाहते हैं या फिर शादी वगैरह के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कीजिए। हमारा रब्ता नंबर है 034574992226। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए। इस तरह हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको वसूल होता रहेगा। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए और अपनी कीमती राय से बज़रिया कमेंट्स ज़रूर हमारी हौसला अफजाई कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, हम बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब। अगर किसी ने ख्वाब के अंदर किसी फीमेल का चेस्ट देखा, सीना देखा, तो इसके बारे में मुहद्दिसीन इरशाद फरमाते हैं कि इससे मुराद, सीना से मुराद बीवी या बेटी है। अगर किसी ने फीमेल का चेस्ट देखा और उसमें कोई ख़राबी, कोई नक्स, कोई ऐब देखा तो मतलब यह है कि इसका जो लाहे अमल है वो उनकी बेटी पर या उनकी बीवी पर लागू होगा। अगर किसी गैर औरत का सीना देखा और इस तरह देखा कि वो अपने सीने को लटकाए हुए है और आप उसे इशारा कर रहे हैं या वो आपको इशारा कर रही है तो इसकी ताबीर ये होगी कि वो औरत जो है वो ज़िना जैसे कभी गुनाह में मुब्तला होगी और इसी फ़ेल हराम से ही बेटा पैदा करेगी। अगर किसी मर्द ने अपने सीने में दूध भरा हुआ देखा तो इसका मतलब है कि उसे भाइयों से क़ुव्वत मिलेगी और औलाद नेक होगी जो उसकी शोहरत का सबब बनेगी। अगर वो गरीब है तो मालदार होगा, बे औलाद है तो औलाद मिलेगी, और बीमार है तो सेहतमंद होगा और तवील उम्र पाएगा। अगर गैर शादीशुदा अपने सीने में दूध भरा हुआ देखे, मर्द हो या औरत हो, अगर किसी मर्द व ख़वातीन में से किसी ने भी अपने सीने में, कवारे ने दूध भरा हुआ ख्वाब के अंदर देखा तो उसकी ताबीर यह है कि अनकरीब उसकी शादी हो जाएगी और बेटे जैसी नेमत से नवाजा जाएगा। अगर कोई जवान औरत देखे कि उसके सीने में दूध भर गया है तो अनकरीब बेटे की नेमत से नवाजी जाएगी। अगर कोई मालदार औरत अपने सीने में दूध भरा देखे तो वो तंग दस्त हो जाएगी। कवारी औरत ने ऐसा देखा तो अनकरीब उसकी शादी हो जाएगी। छोटी बच्ची ने अगर ऐसा देखा कि ख्वाब में उसके सीने में दूध भरा है तो अनकरीब उसकी मौत वाक़ई हो जाएगी। गैर औरत का दूध अगर कोई ख्वाब में देखे कि वो पी रहा है तो इसकी ताबीर यह है कि तवील अरसा वो बीमारी में मुब्तला रहेगा।
کسی نے اپنی بیوی کو حاملہ دیکھا، خواب کے اندر کسی نے دیکھا کہ اس کی بیوی حاملہ ہے، تو بیٹے کی بشارت ہے۔ اگر کوئی عورت اپنے آپ کو حاملہ دیکھے تو اس کو بیٹی پیدا ہوگی۔ اگر کسی مرد نے اپنی بیوی کو حاملہ دیکھا تو بیٹا پیدا ہوگا۔ اگر عورت اپنے آپ کو حاملہ دیکھے تو بیٹی جنے گی۔ اگر کسی نے اپنے چیسٹ بے حد حسین دیکھے تو مالداری اولاد مراد ہے، یعنی اسے مالداری، یعنی اسے رزق حلال جو ہے وہ وسیع عطا کیا جائے گا، اس کے مال میں، کاروبار میں برکت عطا کی جائے گی اور اسے اولاد جیسی نعمت سے نوازا جائے گا۔ اگر کسی نے خواب کے اندر اپنے چیسٹ کو گرتے دیکھا تو اس کی تعبیر موت ہے، کہ ان قریب صاحب خواب جو ہے وہ موت کا شکار ہو جائے گا۔ اگر مالدار آدمی اپنے چیسٹ گرتے دیکھے تو مال میں نقصان واقع ہوگا۔ اگر کوئی عورت اپنے چیسٹ گرتے دیکھے تو اپنی اولاد کے بارے میں کوئی دکھ کا، مصیبت کا سامنا ہوگا۔ اگر کسی عورت نے اپنے چیسٹ حد سے زیادہ بڑے دیکھے تو وہ بدکاری میں مبتلا ہو جائے گی۔ اسے چاہیے کہ وہ توبہ استغفار کرے کہ اللہ اسے ایسے کبھی گناہ سے اپنی حفاظت میں رکھے۔ اگر کسی عورت یا مرد نے اپنے سینے پر ہاتھ مارتے دیکھا تو کسی بری خبر کی اطلاع ملے گی۔ اگر کوئی جوان آدمی یا لڑکی اپنے سینے بڑھتے ہوئے دیکھے، یعنی سینے کو لٹکے ہوئے دیکھا اور وہ سینے جو ہیں وہ اس کے ساتھ یوں لگ رہے ہیں، ٹچ ہو رہے ہیں، یعنی اچھل رہے ہیں چلتے ہوئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی کے عشق میں مبتلا ہو جائیں گے۔ یہ لڑکی اور لڑکے دونوں کے لیے یکساں تعبیر ہے۔ اگر کسی لڑکی نے خواب میں ایک چیسٹ ناف تک لمبا دیکھا، اس کا کوئی محرم اس کے ساتھ بد فعلی کرے گا۔ سینہ میں ایک اور چیسٹ ہونا، اگر کسی نے دیکھا کہ اس کے سینے میں ایک اور چیسٹ نکل آیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ ان کے ہاں بیٹی پیدا ہو۔ چیسٹ میں بیماری لگنا یا کوئی اور نقص آنا بیٹی کی موت کی علامت ہے۔ اگر کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے سینے میں کوئی بیماری مبتلا ہوگی چیسٹ میں تو بیوی یا بیٹی کے مرنے کی علامت ہے۔ چیسٹ سے دودھ نکالنا دنیا میں عزت، وقار، مال و دولت میں برکت اور اولاد میں اضافہ۔ کسی نے دیکھا کہ وہ اپنے چیسٹ سے دودھ نکال کر کسی اور کو پلا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ قیدی بن جائے گا، یعنی کسی گناہ کردہ میں، کسی اپنے گناہ میں یا نہ کردہ گناہ میں گویا وہ کسی قید میں مبتلا ہو جائے گا یا اسے کوئی اغوا کر لے گا۔ غیر شادی شدہ سینے میں دودھ دیکھے تو شادی، اولاد، رزق، مال و دولت کی علامت ہے۔ کسی غریب نے اپنے سینے میں دودھ دیکھا تو مالداری، لمبی عمر کی علامت ہے۔ کوئی عورت پستان میں بہت زیادہ دودھ بھرا ہوا دیکھے تو اولاد ہونے کی علامت ہے۔ اگر کسی کے چیسٹ بہت زیادہ لمبے ہو جائیں اور چلتے ہوئے سینے پر اچھلتے رہیں، یہ مرد ہو یا عورت ہو دونوں کے لیے یکساں تعبیر ہے، گویا وہ کسی کے عشق میں مبتلا ہو جائیں گے۔ کوئی مرد یا عورت اپنے چیسٹ کو بہت ہی زیادہ حسین و جمیل دیکھے تو عزت و وقار اور اچھے منصب کی علامت ہے اور بیماری سے صحت یابی۔ اگر کوئی مرد اپنے پستان میں سے دودھ کے قطرے گرتے دیکھے تو عورتوں والے کاموں کو پسند کرے گا، یعنی جو کام عورتیں کرتی ہیں ایسا کوئی کام وہ کرے گا اور اسی میں ہی لگا رہے گا، ایسا کوئی پسند کرے گا۔ اگر کسی نے اپنی چیسٹ لوہے یا پیتل کے دیکھے تو اس کی اولاد گم ہو جائے گی۔
ناظرین محترم، یہ تھی آج کے خواب کی تعبیر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب القدوس جل مجدہ الکریم ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جب بھی موت دے ایمان پر موت دے اور اپنی رحمتوں کے جرمٹ میں موت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ علیہ